السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ سردار رضوان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل فار فیوز بیوٹی، اور آج ہم موجود ہیں نران کے اندر اور آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں نران کے حوالے سے، اور آج بتاتے ہیں آپ کو رینٹ وغیرہ جو کہ کتنا گاڑی کرایہ وغیرہ لیتی ہے اوپر جھیل سیف الملوک تک اوپر چل کے، وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ ابھی ہم موجود ہیں جی نران بازار کے اندر، آپ دیکھ سکتے ہیں، اور آج بات کی جائے رش کی تو آج ویکینڈ ہے، لیکن اس طرح کی رش نہیں ہے، نارمل ہی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی مغرب کا ٹائم ہے، اور ویدر کی بات کی جائے تو ویدر آج تھوڑا سا ٹھنڈا ہی تھا، دن کو تھوڑی بارش ہوئی ہے، لیکن اس طرح کی بارش بھی نہیں ہوئی، ہلکی بلکی، لیکن ویدر ٹھنڈا ہو گیا تھا جی، اس طرح کی گرمی نہیں رہی جو یہاں پہ ہوتی ہے جی۔ اوپر جا رہے ہیں ابھی ہم بازار کی طرف، اور آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کرتے جائیں گے رینٹ وغیرہ جو کہ ہے اوپر جیپیں جاتی ہیں جھیل سیف الملوک کی طرف، اس طرف آپ نے جانا ہے تو اس کا رینٹ ہے جی 4500 روپیہ، یہ آپ کو بکنگ لے کے جانی پڑتی ہے اوپر جی، کیونکہ کچا روڈ ہے وہاں پہ، آپ کی اپنی گاڑی تو جا نہیں سکتی، اپنی گاڑی آپ نے کھڑی کرنی ہوتی ہے نران میں، اور اوپر آپ نے ایسی جیپیں جاتی ہیں ان پہ جانا ہوتا ہے جو کہ 4500 روپیہ لیتی ہیں۔ نران سے اوپر 11 کلومیٹر اوپر ہے جھیل سیف الملوک، جس کی گہرائی آج تک کوئی میئر نہیں کر سکا کتنی ہے، اور یہ جی نائٹ ویو نران کا، نائٹ تو نہیں ہے لیکن ہلکی پھلکی ہو رہی ہے، ابھی سٹارٹ ہونا شروع ہو رہی ہے، مغرب کا ٹائم ہے۔ اور اگر آپ کو کسی قسم کی اپڈیٹ چاہیے تو ہمارے اباؤٹ میں آپ کو نمبر مل جائے گا واٹس ایپ کا، آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر چینل پہ نہیں ہو تو کائنڈلی اسے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی نیو اپڈیٹ آپ کو مل سکے۔ اور آج کل اگر روم کی بات کی جائے تو روم یہاں پہ آپ کو تھوڑے مہنگے ملیں گے، کیونکہ سیزن کا دن ہے تو یہاں پہ ریٹ آئی ہے ان کا۔ منیمم آپ کو یہاں پہ 10-12 اس طرح کا ہی روم مل سکتا ہے یہاں پہ، اس سے کم آپ کو یہاں پہ روم نہیں ملے گا جیسا بھی ہو، اور میکسیمم تو آپ کو پتہ ہے جی کہاں تک جا سکتا ہے یہ۔ چلیں جی، چینل پہ نہیں ہو تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر دینا، بیل آئیکن کو پریس کر دینا تاکہ آنے والی نیکسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، اللہ حافظ۔ اور جب بھی اگر آپ نے آنا ہوا تو ویدر چیک کر کے آنا، بارشوں میں آپ کو پتہ ہے لینڈ سلائڈنگ ہوتی ہے، اور اگر آپ ابھی آپ کمنٹس میں بتائیں جی نیکسٹ کون سی جگہ کی ویڈیو بنائیں، کون سی جگہ کی اپڈیٹ آپ کو چاہیے ناردرن ایریا کی، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، اللہ حافظ۔ خوش رہیں، آباد رہیں، پنڈی رہیں، اسلام آباد رہیں۔